بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد القرب المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في الأرض إلى آخر الآية أما بعد ذل شيء كله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين من الثقلين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات مدرك دوست القرآن المجيد من آية الشريفة وإذا ضربتم في الأرض جب تم سفر کرو زمین میں اور اللہ کے لیے یا اپنے کسی ذاتی کام کے لیے نکلو لیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے کہ تم نمازوں میں قصر کرو نمازوں کے اندر قصر کرو چنانچہ الحمدللہ سفر کے مسائل ہمارے ذہن میں ہیں ہم جب اپنے گھر پر ہوتے ہیں تو ظہر کی نماز عصر کی نماز عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں چار رکعت ہوتی ہیں اور کبھی اتفاق سے جماعت مس ہو جائے اور گھر پر نماز پڑھنے کا موقع آتا ہے تو ظہر کی چار رکعت ہی ہم پڑھتے ہیں اکیلے پڑھتے ہیں تب بھی اور عصر کی بھی اور عشاء کی بھی لیکن جب ہم سفر میں نکلے ہوں اور سفر کی جو مسافت شرعی علماء نے بیان فرمائی ہے تحقیق کے مطابق 48 مائل جس کی تقریباً 77 یہاں تو خیر کلومیٹر نہیں ہے ورنہ انڈیا وغیرہ میں کلومیٹر چلتا ہے یہاں تو مائلز چلتے ہیں تو 48 مائل کے ارادے سے انسان نکلا ہو اور ڈائریکٹ وہیں جانے کا ارادہ ہو سیدھا اور اسی ارادے سے نکلا ہو گھر سے یا یہ کہ بہرحال اس کا 48 مائل کا ارادہ ہے یا اس سے زیادہ کے سفر کا جیسے یہاں سے لیسٹر جا رہا ہے برمنگھم جا رہا ہے اور اسی جگہ سے لندن جا رہا ہے یہ سب مسافت شرعیہ پر ہیں تو سفر کے اندر انسان کے لیے شریعت کی طرف سے یہ رخصت ہے کہ ظہر کی نماز اور عصر کی نماز اور عشاء کی نماز ایسے جو چار رکعت ہیں مگر سفر کے اندر دو رکعت ہو جاتی ہیں جس کو قصر کہا جاتا ہے اور قرآن نے خود اس کی اجازت دی ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اور حضرات صحابہ کے عمل سے اس کا ثبوت بھی ہے لہذا نمازوں کے اندر سفر کی حالت کے اندر قصر کرنا جائز ہے لیکن یہ قصر جو ہے چار رکعت والی نمازوں میں ہے ظہر میں عصر میں اور عشاء میں باقی جو دو رکعت والی نماز ہے جیسے فجر کی نماز جمعہ کی نماز جمعہ کی نماز تو خیر جماعت کے ساتھ ہی ہوتی ہے جمعہ کی نماز کبھی انسان تنہا اکیلے پڑھ نہیں سکتا ہے اگر سفر کے اندر اتفاق سے جمعہ پڑھنے کا موقع نہیں مل سکا
اور کسی جگہ اس کو جمعہ کی جماعت نہیں مل سکی اور سفر کی وجہ سے اور گنجائش بھی ہے مسافر کے لیے گنجائش بھی ہے اگر وہ سفر کی وجہ سے اتفاق سے جمعہ نہیں پڑھ سکا کسی ایسی جگہ سفر میں گیا ہے کہ جہاں جمعہ ہی نہیں ہو رہا ہے اور جمعہ قریب کے اندر کسی مسجد میں اس کے لیے ملنا مشکل ہے تو اس کے لیے گنجائش ہے جمعہ نہ پڑھے اور جمعہ کے دن اب وہ کیا کرے گا جمعہ تو اکیلے نہیں پڑھ سکتا جمعہ کے لیے تو جماعت شرط ہے اور جماعت ہوتی ہے تو جمعہ ہوتا ہے ورنہ اگر خدا نہ خواستہ جماعت مس ہو جائے جمعہ کی تو پھر ہم جمعہ کے دن کیا کریں گے جمعہ کے دن چار رکعت ظہر پڑھیں گے سفر کے اندر اگر اتفاق سے ہماری سفر میں جمعہ نہیں مل سکی کسی جگہ پر اپنے کاموں کی وجہ سے اس لیے کہ سفر کے اندر انسان اپنے کام کی وجہ سے جاتا ہے اور اپنی ضرورتیں پورے کرنے کے لیے جاتا ہے لہذا سفر کے اندر شریعت نے کچھ اجازت اور رخصت دی ہے تو اس رخصت میں ایک رخصت یہ بھی ہے کہ مسافر کے وہ جمعہ فرض نہیں ہے ورنہ مقیم کے وہ جمعہ فرض ہے اور جمعہ کی تو بڑی اہمیت اور زیادہ ہے اور جمعہ کی نماز میں ماشاءاللہ لوگ اہتمام کر کے پہنچتے بھی ہیں لیکن بہرحال مسافر کے لیے جمعہ فرض نہیں ہے لیکن پڑھ لیتا ہے اگر وہ بلکہ پڑھا بھی دیتا ہے مسافر تو اس کا پڑھنا بھی صحیح ہوتا ہے اور جمعہ کی نماز میں مسافر امام بن جائے اور وہ جمعہ میں امام بن کر جمعہ پڑھا دے تو وہ بھی جائز ہے باقی اس کے لیے جمعہ فرض نہیں ہوتا ہے تو اب جمعہ جب فرض نہیں ہے تو جمعہ کے دن اگر وہ جمعہ کی نماز میں شریک نہ ہو سکا تو اب کیا کرے گا تو جمعہ نہیں پڑھے گا وہ اس لیے کہ جمعہ کے لیے جماعت شرط ہے اور جماعت تو ہے نہیں اب اکیلے پڑھ رہا ہے لہذا ایسے وقت کے اندر وہ چار رکعت ظہر کی فرض ادا کرے گا مگر چار رکعت نہیں چونکہ مسافر ہے لہذا اس کو ظہر کی نماز اس دن دو ہی رکعت پڑھنا ہے مگر ظہر کی نیت سے پڑھنا ہے جمعہ کی نیت سے نہیں جمعہ کی نیت نہیں کرے گا بلکہ ظہر کی نیت کر کے ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں میں اس نیت سے وہ سفر میں ہونے کی وجہ سے جمعہ کے دن ظہر ادا کرے گا تو خیر بہرحال دو رکعت والی نمازوں کے اندر قصر نہیں ہے اس لیے جمعہ بھی اگر پڑھنے کا موقع آ جائے کسی مسجد کے اندر تو پوری دو رکعت ہی ہوگی پڑھانے کا موقع آئے گا تو بھی دو رکعت پڑھائے گا اور فجر بھی دو رکعت پڑھے گا پڑھائے گا دو رکعت والی نماز میں مسافر امام بن سکتا ہے بلا تکلف بن سکتا ہے اور سب اس کی پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں اسی طرح تین رکعت مغرب کی نماز ہے اس کے اندر بھی قصر نہیں ہے اس کے اندر بھی تین رکعت پوری پڑھنا ہے چار رکعت والی جو نماز ہے ظہر عصر اور عشاء اس کے اندر البتہ مسافر کے لیے قصر کرنا ہے اور مسافر کو اگر اتفاق سے ان چار رکعت والی نمازوں میں کسی جگہ امام بنا دیا جائے امام بن کر نماز پڑھا جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا شیخ سدے سے ایک مرتبہ یہاں تشریف لائے تھے اور عشاء کی نماز انہوں نے یہاں پڑھائی تھی عشاء کی تو عشاء کی نماز جب مسافر ہے وہ امام بن کر پڑھا رہا ہے تو دو ہی رکعت پڑھے گا دو ہی رکعت پڑھے گا اور دو رکعت کے بعد سلام پھیر دے گا خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ تشریف لے گئے تھے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہاں نماز پڑھائی تھی اسی طرح بعد میں خلفاء راشدین کے واقعات میں بھی آتا ہے کہ انہوں نے دو رکعت پر سلام پھیر دیا اور دو رکعت پر سلام پھیرنے کے بعد اعلان فرمایا کہ ہم تو مسافر ہیں لہذا ہم نے دو رکعت پڑھی ہیں اب جو مقیم ہمارے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں مقیم کے ذمے تو چار رکعت پڑھنا ہے اور مسافر امام ہے تو امام دو رکعت پر سلام پھیر دے گا تو امام کے دو رکعت پر سلام پھیرنے کے بعد مقیم جو مقتدی ہوں گے وہ کھڑے ہو جائیں گے اور کھڑے ہو کر اپنی چار رکعت پوری کریں گے البتہ اب یہ مسئلہ بھی ہے کہ جب وہ کھڑے ہوں گے اور اپنی باقی دو رکعتوں کو ادا کریں گے تو یہ باقی دو رکعتیں کس طرح ادا کریں ہم امام کے پیچھے جب مقتدی بن کر نماز پڑھتے ہیں تو چاہے پہلی دو رکعتیں ہوں یا آخر کی دو رکعتیں ہوں فجر ہو عصر ہو مغرب ہو ہم امام کے پیچھے کچھ پڑھتے نہیں ہیں یعنی قرآت نہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور نہ اس کے بعد کوئی سورت ملاتے ہیں بلکہ ہمارے یہاں جو مقتدی بن کر نماز پڑھتا ہے کوئی بھی نماز ہو اس کو سبحانک اللہم ثنا پڑھنے کے بعد خاموش ہو جانا ہے اگر وہ تکبیر اولیٰ سے شریک ہوا ہے اور شروع سے وہ شریک ہے تو سبحانک اللہم پڑھ کر خاموش ہو جاتا ہے چاہے وہ جہری نماز ہو جیسے فجر کی نماز اور چاہے وہ سری نماز ہو جیسے ظہر کی نماز اس کے آگے اس کو سورہ فاتحہ نہیں پڑھنا ہے امام جو سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے سورت ملا رہا ہے قرآت کر رہا ہے یہ امام کی سورہ فاتحہ اور امام کی قرآت پیچھے مقتدی والوں کی مقتدیوں کے لیے کافی ہو جاتی ہے مگر جماعت کے اندر مقتدی قرآت نہیں کرتا ہے چاہے سری نماز ہو چاہے جہری نماز ہو چاہے پہلی دو رکعت ہوں چاہے آخر کی دو رکعتیں ہوں اب امام نے عشاء کی نماز کے اندر جہرن قرآت کی
اور دو رکعت کے اندر باقاعدہ اس نے قرات کر کے اپنی نماز پوری کر دی اور سلام پھیر دیا. اور احرام کے مطابق جو مقیم مقتدی ہیں, جو مقامی لوگ ہیں, وہ کھڑے ہو کر اپنی دو رکعتیں پوری کریں گے. اب ان دو رکعتوں کو کس طرح پوری کرنا ہے, کیا وہ قرات کریں گے؟ تو چونکہ امام کے پیچھے انہوں نے نماز پڑھ رہے ہیں اور مقتدی بن کر امام کے پیچھے دو رکعت پڑھ لی ہے اور اب یہ دو رکعتیں پڑھ رہے ہیں, تو یہ دو رکعتیں بھی گویا کہ جماعت کی ہیں, گویا کہ لہذا یہ دو رکعتیں بغیر قرات کے پڑھنا ہے. ان دو رکعتوں کے اندر ان کو قرات نہیں کرنا ہے, سورہ فاتحہ نہیں پڑھنا ہے, بلکہ کھڑا ہونا ہے اور تھوڑی دیر کھڑے ہو کر اندازے کے مطابق جس میں سورہ فاتحہ پڑھی جائے کھڑے رہیں گے اور پھر رکوع کر کے اور سجدہ کر کے دو رکعتیں پوری کر لیں گے. باقی مقامی طور پر اگر ہم جیسے یہاں پر کل ہم نے عشاء کی نماز ادا کی اور اپنے مقام پر نماز پڑھ رہے ہیں اور عشاء کی نماز کے اندر ہماری دو رکعتیں مس ہو گئیں امام سے اور امام کے ساتھ دو رکعتیں ہم کو ملی ہیں, تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد جب ہم کھڑے ہوں گے مقیم ہیں تو اس کو تو قرات کرنا ہوگی, اس کو جو قرات پڑھنا ہوگی, باقاعدہ سبحانک اللہم پڑھے گا, سورہ فاتحہ پڑھے گا اور سورت ملائے گا, تو اس کو تو یہ دو رکعتیں قرات کے ساتھ پڑھنا ہوگی مقامی لوگوں کو, جبکہ امام بھی اس کا مقیم ہے اور خود بھی مقیم ہے جیسا عام طور پر ہوتا ہے. تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد ہم چھٹی ہوئی رکعتوں کو جب ادا کرتے ہیں تو قرات کے ساتھ ادا کرتے ہیں, سورہ فاتحہ بھی پڑھتے ہیں اور سورت بھی ملاتے ہیں. مگر اتفاق سے امام مسافر تھا اور اس نے دو رکعت پر سلام پھیرا ہے اور ہم اس کے سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو کر دو رکعت ادا کر رہے ہیں, تو پھر ان دو رکعت میں ہم کو قرات نہیں کرنا ہے. بغیر قرات کے, یعنی بغیر سورہ فاتحہ کے ہم رکوع کر لیں گے, اسی طرح دو رکعتیں ادا کریں گے, تو اس طریقے سے باقی دو رکعتیں ادا کی جاتی ہیں. باقی امام تمام نمازوں کے اندر جب مسافر ہے تو امامت کر سکتا ہے, البتہ چار رکعت والی نمازوں میں وہ چار رکعت نہیں پڑھے گا بلکہ دو رکعت پر سلام پھیرے گا, اور مقامی مقتدیوں کو کھڑے ہو کر دو رکعتیں ادا کرنا ہے. اور اس کے جیسے جو مسافر ہیں, جیسے شیخ سدیس تشریف لاتے یہاں پر, تو ان کے ساتھ بہت سے ساتھی ان کے جیسے مسافر بھی تھے اور ان کے ساتھ وہ سفر کر رہے تھے, تو انہوں نے, جو مسافر ہوتا ہے وہ تو امام کی طرح دو رکعت پر اپنا سلام پھیر کر نماز پوری کر لیں گے, جو مقیم مقتدی ہوتے ہیں ان کو کھڑے ہو کر اپنی چار رکعتیں پوری کرنا ہوتی ہے. تو خیر بہرحال سفر کے اندر مسافر کے لیے چار رکعت والی نمازیں دو رکعتیں ہوتی ہیں جس کو قصر کہا جاتا ہے, باقی تین رکعت والی نمازیں اور دو رکعت والی نمازوں میں قصر نہیں ہے, وہ پوری پڑھنا ہے. اس لیے فجر کی نماز چاہے جماعت کے ساتھ پڑھے مسافر یا اکیلے اور تنہا پڑھے, دو رکعت پڑھنا ہے. مغرب کی نماز چاہے وہ جماعت کے ساتھ پڑھے اور چاہے تنہا اکیلے پڑھے, تین رکعت پوری پڑھنا ہے. البتہ ظہر کی, عصر کی اور عشاء کی اگر اتفاق سے جماعت کے ساتھ اس کو نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملا سفر کی وجہ سے, اور سفر کی وجہ سے وہ تنہا نماز پڑھ رہا ہے, تو ظہر, عصر اور عشاء میں جبکہ مسافت شرعی پر ہو, یہاں سے مانچسٹر گئے ہو تو نہیں, مانچسٹر تو ہے یہ 48 مائل پر نہیں ہے, وہاں جا کر تو پوری چار رکعت پڑھنا ہے. البتہ لیسٹر ہے, برمنگم ہے اور اس سے آگے ہم کہیں گئے ہیں اور سفر کی حالت کے اندر ہے, تو پھر اس صورت کے اندر ہم کو ان چار رکعت والی نمازوں میں قصر ہے اور دو رکعت نماز پڑھنا ہے. پھر انشاءاللہ اس کے بارے میں ایک دو مسئلے, ضروری مسئلے ہیں, اس کا مذاکرہ ہوگا. اللہ تعالی ہم کو سفر کے اندر بھی نمازوں کا اہتمام نصیب فرمائے اور اپنے مقام پر بھی. سفر میں بھی نماز معاف نہیں ہے, نماز بہرحال پڑھنا ہی پڑھنا ہے, البتہ شریعت کی طرف سے یہ رخصت ہے کہ چار کے بجائے دو ہوتی ہیں, لیکن پڑھنا ضرور ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اہتمام نصیب فرمائے اور شریعت کے احترام اور اس کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.